ہم بس کلمے کا دعویٰ کرنے والے ہیں، وہ اور تھے جو معزز تھے زمانے میں، ہم تاریخ قرآن ہو کر ذلیل و خوار ہے، ہم تاریخ قرآن ہو کر وہ معزز تھے زمانے میں خالی مسلمان ہو کر، کیونکہ ان کے دل میں کلمہ تھا، انہوں نے کلمے کو ایسے لیا تھا جیسے میرے نبی نے پڑھا تھا، پڑھنے کے بعد ان کے دل میں پیوند کر لیا تھا۔ پیوند کرنے کا مطلب کیا تھا؟ ان کو یقین تھا لا دنیا میں کسی میں اتنی جرات نہیں کہ جو مجھے نفع یا نقصان پہنچا سکے۔ لا کا مطلب دنیا میں کسی چیز کے اندر اتنی طاقت نہیں جو مجھے نفع یا نقصان پہنچا سکے، جو مجھے عزت یا ذلیل کر سکتی ہے۔ وہ ہاں اگر ہے، اگر طاقت ہے بس اللہ، وہ اللہ ہے۔ یہ پیوند بات دل میں کرنی کچھ الگ چیز ہے۔ پڑھتے تو سارے ہیں کہ دنیا سے چنو اللہ پاک سے رہے کون سی طاقت، پڑھتے سب ہے، کہتے سب ہے، تذکرہ سب کرتے ہیں، گلی گلی چوک چوراہے میں اس کا تذکرہ عام ہے، لیکن دل میں پیوند کرنے والے کچھ گنے چنے ہیں۔ دل میں پیوند کرنے والے گنے چنے ہیں۔ میں نے کہا یہ کلمہ ایسا ہے، لا تمام دنیا کا انکار کرنا ہے، کوئی کچھ نہیں ہے۔ جب تک تم دنیا کو دل سے نہیں نکالو گے تب تک اس میں اللہ نہیں آتا ہے۔ یہ دو متضاد چیزیں ہیں، لا اور تمام کا انکار کر، شیطان کا انکار کر، دنیا کے رتبے کا انکار کر، وہ اپنے آپ کا انکار کر، تو کچھ نہیں ہے، تجھ سے کچھ نہیں ہوتا ہے، تیرا کچھ نہیں ہے۔ یہ انکار کیوں کر کہ میرا کچھ نہیں، مجھ سے کچھ نہیں، میں کچھ نہیں، ہو ہے کیا؟ اللہ اللہ اللہ، سب کچھ اللہ، سب کچھ اللہ کا، سب کچھ اللہ سے ہوتا ہے۔ اس بات کو دل میں پیوند کرنا ہے، تب جا کے سمیہ عورت ہونے کے باوجود بھی ابو جہل سامنے کھڑا ہے۔ سمیہ نے کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھا تھا، اس نے یہ بات دل میں پیوند کر لی تھی کہ کوئی کچھ نہیں ہے، ابو جہل سردار ہے، گھر میں ہے، میرے سامنے ایک گلی کے کتے سے بھی بدتر ہے۔ سمیہ کو کیا کہا اس نے؟ ٹکڑے کر دوں گا، کلمے سے واپس آ جا۔ کس نے کہا؟ ابو جہل لعین نے کس کو کہا؟ عورت ہے، او جوانو، او امت کے بغیرت جوانو، او نبی کے ناطے پڑھنے والو، او نبی کے فدائیو، نبی کے عاشقو، او نبی کے دیوانو، آج نبی کے ناطے تمہیں کہیں پہ نظر آتی ہے؟ عورت میرے نبی کے کلمے کو اپنے دل میں اس طرح پیوند کرتی تھی کہ ابو جہل سامنے ہوتا تھا، ابو جہل کہتا تھا مجھے سردار مان، تو کس کو سردار مانتی ہے؟ اگر واپس پھیرے گی تجھے میں اپنے گھر کی سردار نہیں بناؤں گا۔ کہتی ہے نہیں مجھے کچھ نہیں چاہیے، میرے دل میں اللہ کا نبی تھا، میرے دل میں اللہ کا نبی ہے، قیامت تک اس دل میں اللہ کے نبی کے سوا کوئی نہیں آئے گا۔ تو ٹکڑے کر دے جا، میں سمیہ لا الہ الا اللہ کا تذکرہ کرتے جاؤں گی۔